मैं तो उम्मती हूँ ऐशा है उमम, कर दे मेरे आका अब नजरे करम। मैं के सियाह काला खिजाब का क्या हुक्म है? काला खिजाब मकरू तंजी ही है, मकरू है और तंजी ही है। सियाह खिजाब की ममानियत की जो हदीस है वो तो है, सभी जानते हैं, लेकिन एक किताब है नैलुल अवतार, उस नैलुल अवतार में उसके मुसन्निफ हैं काजी शौकानी। काजी शौकानी ने पहली जिल्द में ही सियाह खिजाब का बाब आया है, वहां कई सहाबा का तज़किरा किया है कि वो काला खिजाब लगाते थे। हवाला दे रहा हूं मैं, नैलुल अवतार शौकानी रहमहुल्लाह की किताब है, और पहले ही जिल्द में, 8 जिल्दों में वो किताब है, पहले ही जिल्द में बाब आया है और कई सहाबा का जिक्र किया है कि वो काला खिजाब लगाते थे। तो एक तरफ हदीस है, एक तरफ सहाबा का अमल है। अब सुनो, अगर दो हदीसों में तारुज हो जाए तो हुक्म हल्का पड़ जाता है। ऐसे ही हदीस और फैले सहाबी में तारुज हो जाए तो अभी हुक्म हल्का पड़ जाता है। उसकी मैं मिसाल दूं, हदीस शरीफ में फरमाया आग में मत जलाओ दुश्मन को। लड़ाई में दुश्मन से बड़ा गुस्सा है तो दुश्मन को जिंदा आग में जला दिया, तो हदीस में मान्यता है मत जलाओ। और हजरत अली करम अल्लाह ताला वजहू जब खलीफा थे तो कुछ लोग हजरत अली के खुदा, हजरत अली को खुदा मानने लगे, वो पकड़कर सब लाए गए। हजरत अली ने बहुत समझाया कि मैं खुदा नहीं हूं, मैं तो खुदा का मामूली बंदा हूं, मगर नहीं माना कि आप ही खुदा। तो हजरत अली के हुक्म से वो सब आग में जिंदा जला दिए गए। ये वाकया कूफा में पेश आया है, इसकी खबर बसरे में पहुंची हजरत इब्न अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हुमा को, जो वहां काजी थे, हजरत अली की तरफ से वहां काजी थे। तो हजरत अली इब्न अब्बास ने तबसरा किया कि अगर ये मुकदमा मेरी कोर्ट में आता तो मैं उनको कत्ल करता, आग में न जलाता। हुजूर ने आग में जलाने से मना किया है, इसलिए मैं आग में न जलाता, उनको कत्ल करता, क्योंकि हुजूर ने फरमाया कि मन बदला दीनहु फक्तलूहु, जो मुर्तद हो जाए उसे कत्ल करो, तो मैं कत्ल करता, आग में नहीं जलाता। ये इब्न अब्बास का तबसरा जब हजरत अली को कूफे में पहुंचा तो हजरत अली ने फरमाया सदका इब्न अब्बास, इब्न अब्बास ने सही कहा। गोया हजरत अली भी जानते हैं कि हुजूर ने आग में जलाने से मना किया है, फिर हजरत अली ने जलाया तो अब मसला हल्का पड़ गया। अगर सहाबी का ये फैल न होता तो आग में जलाना हराम होता, लेकिन यह हराम तो जो हुक्म कुरान में होता है उसके लिए हराम लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, और हदीसों में जो लफ्ज होता है उसके लिए मकरू तहरीमी इस्तेमाल करते हैं, और हराम और मकरू तहरीमी अमल के एतबार से बराबर है। ये बीच में मसला समझो, फर्ज और वाजिब, जो हुक्म कुरान में है वो तो फर्ज है और जो हदीस में हुक्म है वो वाजिब है, लेकिन फर्ज और वाजिब अमल के एतबार से इक्वल है। जैसा फर्ज पर अमल जरूरी, वाजिब पर भी अमल जरूरी है। हम 5 नमाजें फर्ज हैं क्योंकि उनका जिक्र कुरान में है, वितरों का जिक्र कुरान में नहीं हदीसों में है, लिहाजा वितर वाजिब है, 5 नमाजें फर्ज हैं, लेकिन पढ़ना, जैसे 5 नमाजें पढ़ना जरूरी है, वितर पढ़ना भी जरूरी है। इसी तरह से कायदा समझो, जिस हुक्म की ममानियत कुरान में होती है वो हराम है, जैसे खिंजीर खान मत खाओ, शराब मत पियो, हराम है, और जिस चीज का हुक्म हदीसों में है कुरान में नहीं है तो फिर वो मकरू तहरीमी होती है, लेकिन बचने के एतबार से हराम और मकरू तहरीमी दोनों से बचना। बाज लोगों के जहन में खामखा फर्क है, चलो मकरू है करो, अरे मकरू तहरीमी और हराम तो एक दर्जे के अहकाम हैं, ये तो दर्जा बंदी है कि कुरान में हुक्म है तो हराम लफ्ज़ फोकहा इस्तेमाल करते हैं,
حدیث میں ہو تو مکروہ تہوی میں کہتے ہیں. بہرحال اگر حضرت علی کا عمل نہ ہوتا تو آگ میں جلانا مکروہ تہوی میں ہوتا یعنی حرام ہوتا, لیکن جب حضرت علی کا عمل آیا حدیث کے ساتھ, حدیث جانتے ہوئے, حضرت علی حدیث جانتے تھے پھر یہ عمل کیا, تو اب حکم ہلکا پڑ گیا. اب مکروہ آگ میں جلانا مکروہ تنزیہ ہے, خلاف اولا ہے, اب حکم ہلکا پڑ گیا. یہ قاعدہ ہے کہ دو حدیثوں میں تعارض ہو جائے تو حکم ہلکا پڑ جائے گا. حدیث اور فعل صحابی میں, قول صحابی نہیں ہوگا, فعل صحابی میں تعارض ہو جائے تو حکم ہلکا پڑ جائے گا. تو حدیث میں کالے خضاب کی ممانعت آئی ہے, اور شوقانی نے کئی صحابہ کا عمل لکھا ہے کہ وہ خضاب کالا کرتے تھے, لہذا اب حکم ہلکا پڑ گیا, مکروہ یعنی مکروہ تنزیہی کے درجے میں آ گیا, مکروہ تحریمی سے نیچے آیا. مگر مفتیان کرام مکروہ تحریمی کہتے ہیں, اب تک وہ مکروہ تحریمی ہی کہتے ہیں, لیکن میں دوسری بات کہہ رہا ہوں کہ مکروہ تحریمی سے حکم نیچے آیا. جیسے آگ میں جلانا کسی بھی مخلوق کو, آگ میں جلانا خلاف اولا ہے, مکروہ تنزیہی ہے, اسی طرح سے یہ بھی مکروہ تنزیہی ہے, اس لیے کہ صحابہ کا عمل اس کے خلاف, اس کے مقابل اس کے خلاف ہے. وہ میں نے کہا کہ مفتیان کرام یہ کہتے ہیں کہ مکروہ تحریمی ہے, پھر وہ اس میں ایکسیپشن نکالتے ہیں کہ بیوی جوان ہو, خود بوڑھا ہے اور بیوی جوان ہے, یا جہاد میں جا رہا ہے, تو ان دو صورتوں میں کالے خضاب کی گنجائش ہے. یہ اس مکروہ تحریمی میں سے ایکسیپشن نکالا کہ ان دو صورتوں میں, لیکن ان کی ان دونوں صورتوں کا مصداق کیا ہے میں بتاؤں. دہلی میں میرے ایک دوست تھے حکیم مصباح الدین, ربانی کتب خانہ ان کا تھا, اور میں بھی بک پبلیشر ہوں, بک سیلر بھی ہوں, پبلیشر بھی ہوں, اور بہت بڑا میرا کاروبار ہے اللہ کے فضل سے. تو اب تو بچوں نے کاروبار سنبھال لیا, لیکن پہلے میں خود دہلی جاتا تھا, کتابیں چھپواتا تھا, لاتا تھا, بیچتا تھا, سب کام خود کرتا تھا. تو دہلی میں حکیم مصباح الدین صاحب ایک مسجد کے امام تھے اور مسجد کے مقام میں رہتے تھے, میں ان کے پاس جا کر ٹھہرتا تھا, اور دہلی کی پوری مارکیٹ مجھے انہوں نے مجھے سمجھائی کہاں سے کاغذ خریدنا ہے, کس طرح خریدنا ہے, پرہیز کہاں ہے. تو میرے ان سے تعلقات تھے, میں ہمیشہ ان کے پاس جا کر ٹھہرتا تھا, مجھے کبھی شبہ بھی نہیں ہوا کہ ان کا کوئی سر کا یا داڑھی کا بال سفید ہوا ہے, نہیں ہوا, بالکل جوان, زندگی آخر میں اٹیک ہو گیا, اب نہیں ہے دنیا میں, چلے گئے, اللہ ان کے درجات بلند کرے, مغفرت فرمائے, اٹیک آ گیا, ہاسپٹل میں داخل ہوئے. مجھے دیوبند معلوم ہوا تو میں عیادت کو گیا تو سفید بال نکل آئے, نیچے سے سفید, ہاسپٹل میں ہے, بال سفید نکل آئے. تو میں مذاق کرتا تھا پہلے بھی, میں نے ان سے کہا حکیم صاحب خضاب کیوں چھوڑ دیا, تو کہنے لگے بیوی کو پتا چل گیا. گویا زندگی بھر کبھی انہوں نے بیوی کو محسوس نہیں ہونے دیا کہ ان کا کوئی بال سفید ہوا. یہ ہے مثال, اور بیوی کے سامنے بورشے لے کر گھس رہا ہے تو بیوی نہیں جانتی کیا صورت حال ہے. ارے بیوی کو پتا نہ چلے, اس طرح سے لگا تو ہے اس مسئلے پر عمل, اور بیوی کو پتا ہے کہ بڈھا ہو گیا, اور بیوی کے پاس تو جوان ہے یا بڈھا ہے اس کے جاننے کے لیے ایک دوسرا تھرمامیٹر ہے, اس سے وہ فیصلہ کر لیتی ہے کہ جوان ہے یا بڈھا ہے. یہ خان صاحب قبل از وقت ریٹائرمنٹ مانگ رہے تھے, کوئی خان صاحب ہو تو ناراض مت ہوئی ہو, قبل از وقت ریٹائرمنٹ مانگ رہے تھے, باس نہیں دے رہا تھا. ایک دن انہوں نے سینہ کھول کر دکھایا تو سارا سفید ہو گیا تھا, اس کو رحم آ گیا اور اس نے ریٹائرمنٹ دے دیا. خوش خوش گھر آئے, بیوی سے کہا ریٹائرمنٹ مل گیا, اب بیٹھے بیٹھے کھائیں گے. تو بیوی نے پوچھا کیا ہوا, کہنے لگے میں نے سینہ کھول کر دکھایا تو
تو اس کو رحم آ گیا اور اس نے ریٹائرمنٹ دے دیا. تو بیوی نے کہا ذرا اور نیچے کھول کر دکھا دیتے تو ڈیزیبلٹی کا وظیفہ بھی مل جاتا. استغفر اللہ. دوسرا واقعہ سنو. یہ مولانا صاحب ہیں, اب وہ کراچی میں پڑھتا ہے, میں نام نہیں لیتا ان کا, کسی مسئلے سے نام نہیں لیتا. وہ پہلے دارالعلوم دیوبند میں مدرس تھے. ان کے پاس ایک مہمان آیا, وہ لے کر میرے پاس آئے. وہ روس کے ساتھ جب افغانستان کی جنگ چل رہی تھی اس وقت کا مجاہد تھا, جہاد کرتا تھا روس کے خلاف. وہ لے کر میرے پاس آئے. آئے بیٹھا, بیٹھے چائے وائے پلائی, ناشتہ کروایا, ادھر ادھر کر, نہایت اعلی درجے کا جاہل, ایسا جاہل تو میں نے دیکھا ہی نہیں کہیں. کہنے لگا حضرت علی افغانستان میں جہاد کے لیے آئے ہیں. لے حضرت علی کہاں آئے ہیں؟ اور کہا ایک کافر کو انہوں نے مارا تو اس کی جو پنڈلی کی ہڈی ہے ایک ندی کے اوپر رکھی ہے, پل ہے اور اب تک ہم چل رہے ہیں اس پر. ایسا جاہل اور جوان, نوجوان, چہرہ ٹماٹر جیسا. میں نے اس سے پوچھا آپ کی کیا عمر ہے؟ میں یہ سمجھتا تھا کہ یہ 30-35 سال کا جوان ہے. تو اس نے کہا میری عمر 75. تب میری سمجھ میں وہ فقہ کا مسئلہ آیا کہ مجاہد کو جو کالا خضاب لگانے کی اجازت ہے وہ یہ مجاہد ہے. اور چہرہ, گال ڈھل گئے ہیں, چہرے پر جھریاں پڑ گئی ہیں, اور اب کالا خضاب لگا کر کے دشمن کے سامنے جائے گا, دشمن نہیں سمجھتے بڈھا ہے. چہرہ بھی ایسا چاہیے جسے کالا خضاب کرے. پھر سنو, ہر خضاب زینت ہے. میں نے ایک خضاب کر رکھا, یہ زینت نہیں. اور کالے خضاب میں زینت کے علاوہ دھوکا ہے, تو دھوکا کرنے کیا ضرورت ہے؟ آپ زینت چاہیے آپ کو خوش. دوسرا سوال.